پاکستان بمقابلہ سری لنکا ایک روزہ کرکٹ پولیس کا اچھا عملی اقدام سامنے آ گیا۔ ایس ایس پی اس اصبر میں سر کی جانب سے اچھی ڈیوٹی سر انجام دینے اہلکاروں کو مفت میچ کے ٹکٹ دیے گئے۔ ڈیوٹی پر معمور خواتین پولیس اہلکاروں کو فیملی کے ہمراہ جانے کے لیے مفت ٹکٹ تقسیم کیے گئے۔ پولیس اہلکاروں کو ٹکٹ دینے کا مقصد ان کی حوصلہ افزائی کرنا ہے۔ ایس ایس پی ایسٹ کا مزید کہنا تھا کہ پی ایس ایل کے موقع پر بھی مفت ٹکٹ پولیس اہلکاروں کو دیے تھے، وہی روایت دوبارہ دہرائی ہے۔ دوران ڈیوٹی فیملی کو مفت ٹکٹ ملنے والی خواتین پولیس اہلکار خوشی سے نہال ہیں۔ کیمرہ مین پیٹر کے ساتھ زبیر ملک، این این نیوز کراچی۔